خیبر پختونخوا سے پاکستان تحریک انصاف کے ہزاروں کارکنان کا قافلہ پنجاب کی حدود میں داخل ہو چکا ہے۔ سردار علی امین صاحب خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ قافلے کی جلوس کی قیادت کر رہے ہیں۔ جیسے ہی ہمارے کارکنان پنجاب کی حدود میں داخل ہوئے تو لگتا ہے کہ اسلام آباد کی بنیادوں میں ایک زلزلہ سا آ گیا ہے۔ اسلام آباد کی جیلی حکومت کی بنیادیں لرز رہی ہیں، اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ اسلام آباد کو ایسے انداز میں سیل کر دیا گیا ہے کہ جیسے ہلاکو خان بغداد پر حملہ آور ہو چکا ہو۔ خوف کا یہ عالم ہے کہ برہان کے قریب اربوں روپے کی لاگت سے بنی ہوئی موٹر وے کو کھودا جا رہا ہے، اس میں بڑے بڑے گڑے بنائے جا رہے ہیں تاکہ ہماری گاڑیاں نہ گزر سکیں۔ کل رات سے ہی یہ سازش ہمارے سامنے آ چکی تھی کہ مسلم لیگ نون اپنے غنڈوں کو، گلو بٹوں کو مسلح کر رہی ہے، اور پی ٹی آئی کی طرف سے ان گلو بٹوں کے ذریعے ایسی حرکات کی جائیں گی، ایسے اقدامات کیے جائیں گے کہ جن کے نتیجے میں قانون کو توڑا جائے اور جس کا الزام پاکستان تحریک انصاف پہ لگایا جائے۔ ہمیں ان تمام سازشوں کا پتہ ہے، تمہارے تمام کرتوتوں سے ہم واقف ہیں، تمہاری یہ ڈرامے بازیاں ہمارے لیے نئی نہیں ہیں۔ پورا پاکستان جانتا ہے کہ تم لوگ بددیانت ہو، جھوٹے ہو، تم لوگوں نے بددیانتی کے ذریعے، جھوٹ کے ذریعے اس اقتدار پر قبضہ کیا ہے، لیکن اب انشاءاللہ تمہارے اقتدار کا خاتمہ قریب ہے۔ عوام کا یہ سمندر، پاکستان تحریک انصاف کے جیالوں کا، کارکنوں کا یہ سمندر عنقریب اسلام آباد سے ٹکرائے گا، اور آپ دیکھ لوگے کہ آپ کی تمام کوششوں کے باوجود، تمام ہتھ کنڈوں کے باوجود، عوام کا یہ اجتماع ڈی چوک میں منعقد ہوگا اور تمہارے تابوت میں آخری کیل ٹھونک دی جائے گی۔ عمران خان کا یہ اعلان پاکستان کے تمام محب وطن عوام کے لیے ہے۔ ہر شخص، خواتین، مرد، بچے، آج جس عزم کے ساتھ اسلام آباد کے اس احتجاج کی طرف دیکھ رہے ہیں اور اس میں شامل ہونے کے لیے بیتاب ہیں، تو ہمارا یہ کام، ہمارا یہ مقصد، ہمارا یہ آبجیکٹو، ہمارا یہ ہدف حاصل ہو چکا ہے۔ اور اس کا ایک ثبوت یہ ہے کہ تم لوگوں پر خوف کا یہ عالم ہے کہ اسلام آباد کو تم نے کنٹینرستان بنا دیا ہے، کنٹینروں کے پہاڑ کھڑے کر دیے گئے ہیں۔ کچھ دیر میں تمہارے جیلی وزراء ٹی وی اسکرینوں پر آ کر یہ دعوے کریں گے کہ پی ٹی آئی کے احتجاج کے لیے عوام باہر نہیں نکلی۔ اگر عوام باہر نہیں نکل رہی اور اگر تمہاری جھوٹی بیان بازی صحیح ہے، درست ہے، تو پھر آپ کو اس خوف کس بات کا ہے؟ کھول دیں پھر اسلام آباد کے راستے، کیوں عوام کو تنگ کر رہے ہیں؟ کھول دیں، ہٹا دیں یہ کنٹینرز، پتہ چل جائے گا کہ عوام عمران خان کے ساتھ ہے اور یا تمہارے یہ دعوے سچے ہیں۔